السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی. ڈیئر ویورز، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ضلع منڈی بہاؤدین میں کافی آسامیاں خالی ہیں جو کہ کنٹریکٹ کی بنیاد پر بھرتی ہوں گے. ان میں وارڈ سرونٹ کی 12 ہیں، نائب قاصد کی 31، چوکی دار کی 13، آیا کی 5، دائی کی 2 اور سیکیورٹی گارڈ کی 1 ہے، اور ان کی تعلیمی قابلیت سب کے لیے مڈل اور پرائمری پاس ہے. اور یہ انٹرویو کا شیڈیول ہے 28/11/22 کو اور 29/11 اور 30/11 اور 1/12 کو. لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی 17/11/2022 ہے. شکریہ.